أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسل، كلوا من الطيبات وعملوا صالحا، إني بما تعملون عليم. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے دروس میں، جیسا کہ میں نے بچے کیوں بگڑتے ہیں اس موضوع پر چند اہم باتیں جو ہے ذکر کیے تھے، چند اسباب اور اس کا حل بھی جو ہے میں نے بیان کیا تھا. انہی بنیادی اسباب میں سے ایک سبب جس کا اہل علم نے ذکر کیا ہے وہ حرام کمائی. بچوں کے بگڑنے کا ایک سبب جو ہے حرام کمائی ہیں، حرام آمدنی ہیں. کیونکہ جب حرام غذا پیٹ میں جاتی ہے تو طبیعت جو ہے عبادت اور اللہ رب العالمین کی اطاعت و بندگی سے ہٹ کر معصیت اور نافرمانی کی طرف جو ہے راغب ہوتی ہے، اور اعمال صالحہ، نیک اعمال کرنا ہمارے لیے جو ہے مشکل ہوتا ہے، عبادت و دعا ہماری قبول نہیں ہو پاتی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ صحیح حدیث ہے سنن دارمی کی جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح قرار دیا ہے، کعب بن اجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا يدخل الجنة ما نبت من سحت، کہ جو جسم حرام سے پلا ہو، جس کی حرام سے پرورش ہوئی ہے، وہ جنت میں نہیں جائے گا. کیونکہ جنت جو ہے ایک پاکیزہ اور نہایت جو ہے مبارک جگہ ہے، وہاں صرف نیک لوگوں کا جو ہے داخلہ ممکن ہے، اور حرام کھانا، حرام خور پر جو ہے اللہ تعالیٰ نے جنت سے جو ہے اس کو محروم کر رکھا ہے، اور اس کو محروم کیا جائے گا جنت سے جب تک کہ انسان جو ہے اس کی سزا نہ پالے. گرچہ کہ انسان موحد ہو، اس کے جو گناہ ہوں گے اس کی سزا اس کو ضرور ملے گی جہنم میں، اور اس کے بعد جو ہے الا یہ کہ انسان توبہ کر لے، معافی مانگے اللہ سے اور حرام کو چھوڑ دے اپنی زندگی میں، پھر حلال کمائے، حلال کھائے. توبہ کرنے سے جو ہے انسان کے گناہ معاف ہوں گے، اور یہ جو وعید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی ہے، اگر انسان توبہ کرتا ہے خالص توبہ، تو انشاءاللہ اللہ رب العالمین جو ہے اس کے گناہوں کو معاف کر کے جنت میں داخل کریں. بہرحال میں بتا رہا تھا کہ حرام کھانے سے انسان کی طبیعت میں جو ہے جہاں سدھار آنا چاہیے وہ سدھار نہیں آ پاتا، اور اللہ کی عبادت صحیح طور سے انجام نہیں دیتا. تو اندازہ لگائیے، اگر ہم اپنے بچوں کو اور اپنی اولاد کو اگر حرام کھلائیں گے تو کہاں سے ان کے اندر جو ہے اطاعت کا جذبہ پیدا ہوگا، فرما برداری کا کہاں جذبہ پیدا ہوگا. والدین کی نافرمانی کرنا ایک لازمی چیز ہو جائے گی ان کی طبیعت میں. جب اللہ کی عبادت نہیں کر سکتا انسان حرام کھا کر، اللہ کی اطاعت میں سستی، کاہلی یا بالکل لاپرواہی برتے گا، تو پھر والدین کی نافرمانی بدرجہ اولا جو ہے ممکن. تو آج جن کو بھی شکایت ہے وہ ذرا غور کریں، محاسبہ کریں، اپنے اعمال کا جائزہ لیں، اپنے کاروبار کا جائزہ لیں. اور یہ بات بھی یاد رکھنا ہے کہ حرام صرف سود، جھوٹ بولنا، رشوت کے نام پر چوری، غصب، دھوکہ، یہی جو ہے حرام نہیں ہے، بلکہ ہم جو بھی کام انجام دیتے ہیں وہاں پر غور کرنے کی ضرورت ہے. جو ڈیوٹی اور جو نوکری کے نام پر یا جو تجارت ہم کرتے ہیں، اور جہاں پر وقت دینا ضروری ہے، جہاں پر جو ذمہ داری دی گئی ہے، بعض لوگ وقت کی پابندی نہیں کر پاتے تو یہ بھی حرام میں داخل ہوتا ہے، اور بعض لوگ وقت کی پابندی تو کرتے ہیں، وقت پر جاتے ہیں، وقت پر آتے ہیں، لیکن جو ذمہ داری دی گئی ہے اس کو جو ہے ادا نہیں کر پاتے. جہاں نوکری پہ ہم جاتے ہیں اور جو تجارت ہمیں کرنا ہے، کمپنی میں ہو یا کسی اسکول میں ہو، مدرسے میں ہو، کہیں بھی انسان کی ذمہ داری ہو، تو انسان جو ہے جو وقت اس کو دیا گیا ہے اس کا صحیح استعمال کرے، اور جو ذمہ داری دی گئی ہے
ہمیں کچھ پڑھانا ہے یا ہمیں کچھ کرنا ہے، اتنے وقت میں جو ذمہ داری دی جاتی ہے کہ فلاں فلاں وقت میں آپ کو یہ کام کرنا ہے، تو لازمی ہے کہ انسان اس کو جو ہے غلط کاموں میں اس کام کو صرف نہ کرے، بلکہ پوری کوشش کریں کہ وقت کا صحیح استعمال کرتے ہوئے جو ہے اپنی ذمہ داری کو نبھائیں، ورنہ اگر کوتاہی ہوتی ہیں تو پھر وہ تمام حرام میں جاتا ہے۔ ہم نے بعض اساتذہ کو یہ سنا کہ ان کے اساتذہ یا اسلاف میں سے بعض ایسے بھی تھے، اللہ اکبر، کہ اتنا احتیاط کہ کام انجام دیتے تھے، لیکن پھر بھی جب ان کو سیلری ملتی مہینے کا، جو ان کی جو بھی ہدیہ ہوتا، جو بھی کماتے تھے، تو اس میں جو ہے کچھ مال صدقہ و خیرات کرتے تھے، احتیاطاً توازن صدقہ کرتے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم نے جو ہے اپنی ذمہ داری کو کما حق و ادا نہ کیا، اس ڈر سے جو ہے یہاں تک جو ہے کرتے تھے۔ آج ہمیں اس بات پر غور کرنا چاہیے، اور شروع میں جو سورہ مومنون کی آیت کریمہ میں نے پڑھی، جس میں اللہ تعالیٰ نے تمام رسولوں کو خطاب کرتے ہوئے اللہ نے کہا کہ اے رسولوں، حلال چیزیں کھاؤ اور نیک عمل کرو، اس آیت کی تفسیر میں حافظ صلاح الدین یوسف حفظہ اللہ اپنی مشہور تفسیر جو ہے احسن بیان میں فرماتے ہیں کہ عقل حلال کے ساتھ جو ہے عمل صالح، نیک عمل کی تاکید سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ان کا آپس میں جو ہے گہرا تعلق، ان کا آپس میں بہت گہرا تعلق ہے اور ایک دوسرے کے معاون۔ عقل حلال سے عمل صالح جو ہے آسان ہوتا ہے، انسان حلال کھاتا ہے تو عمل کرنا آسان ہو جاتا ہے، نیک عمل کرنا، اور عمل صالح انسان کو جو ہے عقل حلال پر آمادہ کرتا ہے۔ انسان جب نیک عمل کرتا ہے تو یہ نیک عمل اس کو اس بات پر ابھارتا ہے کہ وہ حلال کمائیں، حلال کھائیں، اور اسی پر جو ہے قناعت کا یہ سبق ہمیں دیتا ہے، تو ان دونوں کا بہت ہی گہرا تعلق۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حلال روزی کے لیے جو ہے اللہ سے دعائیں مانگی، حرام سے اجتناب کے لیے اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک، یہ دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہیں۔ اور اسی طرح صبح کی جو دعائیں ہیں فجر کے بعد جو ہمیں پڑھنی ہیں، اس میں ایک مشہور دعا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بارہا پڑھتے تھے کثرت سے، اس کا اہتمام ہمیں بھی کرنا چاہیے، اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا۔ تین چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے مانگی ہیں، علم نافع، ایسا علم جو انسان کو دنیا اور آخرت میں جو ہے مفید ہوں، اور حلال روزی، اور اسی طرح ایسا عمل جو اللہ تعالیٰ کے پاس قابل قبول ہو، مقبول۔ اسی طرح اگر ہم انبیاء کی زندگی میں دیکھتے ہیں، بہت سارے انبیاء کا ذکر آتا ہے احادیث میں، صحیح بخاری میں جو ہے داؤد علیہ السلام کا ذکر آیا ہے، اسی طرح اور دیگر انبیاء کا ذکر آیا، ادریس علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام کا خاص طور سے ہمیں ذکر ملتا ہے، زکریہ علیہ السلام بڑائی کا کام کیا کرتے تھے، تو اس طرح انبیاء کرام نے جو ہے محنت مزدوری کر کے حلال روزی کمائی ہے اور کھائی، تو حرام سے ہمیں بچنا چاہیے۔ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی بنانے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے والوں کے لیے بکریاں چرا کر جو ہے آپ نے تجارت کی، اپنے کاروبار کیا، مزدوری کی۔ اسی طرح خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مال لے کر آپ جو ہے ملک شام گئے تھے، یہ سب باتیں ہمیں معلوم۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر ممکن کوشش کی اور امت کو جو اس بات پر ابھارا کہ انسان اپنے ہاتھ سے کمائے، اپنے ہاتھ سے کما کر کھانا، اور حرام ہی نہیں بلکہ دوسروں کے سامنے دست دراز کرنے سے منع کیا گیا، کسی سے مانگ کر کھانا، الید العلیٰ خیر من الید السفلیٰ بھی کہا گیا۔ تو انسان کو پوری کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے ہاتھ سے کمائے اور حلال کمائے، حرام سے بچیں، ممکن ہر ممکن جو ہے کوشش کرنی چاہیے۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو صحیح معنوں میں حلال کھانے اور حرام سے جو ہے بچنے کی سعادت نصیب فرمائیں، اولاد کی صحیح تربیت اور صحیح ان کی جو ہے پرورش کے سلسلے میں ہمیں ہر ممکن جو ہے کوشش کرنے کی، غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔